गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज फरिया अजीज। तहरीक इंसाफ ने नई हिकमत अमली के तहत कौमी और सूबाई असम्बलीज में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ इत्तेहाद का ऐलान कर दिया है। तहरीक इंसाफ की जानिब से गुज़िश्ता हफ्ते मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन और जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद का ऐलान किया गया था, ताहिम इन दोनों जमातों के साथ इत्तेहाद नहीं हो सका। जमात इस्लामी ने तहरीक इंसाफ के साथ सिर्फ एक सूबे में इत्तेहाद पर इनकार कर दिया था, जबकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की जानिब से मखसूस नशिस्तों की दरख्वास्त जमा ना करवाने की वजह से बातचीत हतमी शक्ल इख्तियार नहीं कर सकी। आज तहरीक इंसाफ ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ इत्तेहाद के जरिए एक बड़ा अहम मैसेज दिया, फ़िरकावारियत के खात्मे का पैगाम दिया और यकीनन मुल्क की सियासत में ये एक मस्बत पेशरफ्त है, एक वेलकम साइट थी। लेकिन असल जो मसला है रिजर्व सीट्स का, क्या ये उसमें कोई मदद करने जा रहा है कि नहीं जा रहा? आज चेयरमैन पीटीआई ने क्या कहा इस मौके पर, लेट्स वॉच हिम। ये हमारा इतिहाद इस मुल्क के लिए है और हमने इस सख्त हालात में एक दूसरे को खंदा देना था ताकि हम आईन और कानून के मुताबिक आगे बढ़े। हमारा ये फैसला हो चुका है कि हमारे कैंडिडेट्स वो नेशनल असम्बली में और वो प्रोविंशियल असम्बली पंजाब और प्रोविंशियल असम्बली केपी के इंशाअल्लाह ताला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को एज अ पार्टी ज्वाइन करेंगे। हमारे कैंडिडेट अपने एफिडेविट कल जमा करा चुके हैं हमारे पास। हमारे साथ पार्टी के सीनियर मेंबर मौजूद है रऊफ हसन साहब। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। थैंक यू वेरी मच कॉलिंग। हम काफ़ी अर्से बाद बात कर रहे हैं, तो हम अच्छे आप समझ रहे हैं कि यू आर इन अ बेटर पोजीशन देन वी लास्ट वी स्पोक, मच बेटर पोजीशन। वी विल बी इन अ मच बेटर पोजीशन अगर हमारी शब खून मार के हमारे से लूटी हुई 82 सीटें भी वापस हो जाएं, और वो हो जाएंगी, उसके लिए हम फाइट कर रहे हैं। सारी की सारी जो आप क्लेम कर रहे हैं। एब्सोल्युटली। हमने 3 दिन पहले मैरियट में पूरी एक प्रेजेंटेशन की है जिसमें कि तकरीबन 75 लोग 75 लोग आए हुए थे अपने फॉर्म्स 45 और फॉर्म्स 47 के साथ, और उन्होंने ये प्रूव किया है कि जी उनके पास असल जेन्युइन फॉर्म्स मौजूद हैं जिसमें वो विक्टोरियस हैं। ओके, कमिंग टू द सीट्स इन हैंड, आपके पास कोई गारंटी नहीं है कि जो इंडिपेंडेंट्स हैं आपके साथ रहेंगे। एक नेशनल असेंबली के चले गए, आज प्रोविंशियल असेंबली से एक और चले गए, उससे पहले गालिबन 6 या 7 MPs आपके जाके नून लीग को ज्वाइन कर चुके हैं प्रोविंशियल असेंबली में, 4 IPP में जा चुके हैं। हाउ विल यू स्टॉप देम? हमारे ये जो उनको ज्वाइन किया है वो जेन्युइन इंडिपेंडेंट्स थे जिनको हमें सपोर्ट नहीं किया हुआ था, वो गए हैं। या आपके लेकिन नहीं, हमारे लोग नहीं गए हैं, हमारे लोग नहीं गए हैं, बल्कि यही तो फ्रस्ट्रेशन है उन लोगों की। वो चाह रहे थे कि साहब के साथ जो MPA थे आपके बैक थे, आज वो गए हैं। 2 या 3 हैं टोटल, जी हाँ 2 या 3 लोग हैं वो गए हैं। देखिए उनकी फ्रस्ट्रेशन का जो वजूहात हैं वो बड़ी सिंपल है। उन्होंने समझा था कि खान साहब को हम जब डिपोज करेंगे तो वो 2-4-6 दिन में ख़त्म हो जाएंगे पोलिटिकली। फिर उन्होंने कहा जी चलें ये नहीं ख़त्म हुए लेकिन इनकी पार्टी ख़त्म हो जाएगी, वो भी नहीं हुए। अब जब हमने इंडिपेंडेंस खड़े किए तो उनकी स्पेशल ये थी कि जी 24 घंटे से 48 घंटे के अंदर ये सब ख़त्म हो जाएंगे। तो फ्रस्ट्रेशंस की उनकी जो वजूहात हैं वो बढ़ रही हैं। हमारे लोग नहीं जाएंगे कहीं भी, और ख़ासकर जब अब तहरीक सुन्नी इत्तेहाद में ये शरीक हो जाएंगे, हो गए हैं, बल्कि आज हो गए, सारे हो गए, जी हो गए सब। जी एब्सोल्यूट, बिल्कुल मेरे सामने सारा बैठ के दिन में काम हुआ है। उनके जो एफिडेविट्स वगैरह जो हैं वो साइन हुए हैं, वो उनको दिए गए। ये रुका जा सकेगा, तो ये जल्दी नहीं करना चाहिए था इत्तेहाद आपको? आइडियली स्पीकिंग तो जल्दी हो जाना चाहिए था, लेकिन मेरा ख्याल है कि फ़ैसला करने में देर लगी। मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि देखिए मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ हमारा ऑनगोइंग इत्तेहाद है। गिलगित बल्तिस्तान में उनके साथ इत्तेहाद है हमारा, चल रहा है, 10 साल से चल रहा है, और वो हमारे बहुत ज़्यादा कमिटेड किस्म के हमारे पार्टनर हैं। और इसी तरह से सुन्नी इत्तेहाद के साथ भी साहबजादा साहब के साथ भी हमारा कोई नया इत्तेहाद नहीं है पहले सा। हमें सब ये डिटर्मिन करना था, हमारी लीगल टीम ने डिटर्मिन करना था कि किस पॉलिटिकल पार्टी के साथ मिलके हमें, जैसा कि आपने अब इब्तिदाइया में कहा है कि रिजर्व सीट्स जो है उसके ज़्यादा चांसेस हैं मिलने के। तो वो फैसला हुआ है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ हमारे रिजर्व सीट्स मिलने के। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने अपनी रिजर्व सीट्स जमा कराई हैं? जी उन्होंने कराई हुई। आर यू श्योर? बिकॉज़ एक जगह मैंने देखा हमारी लीगल टीम की शायद हमारी लीगल टीम की ये इनपुट है कि जी इनके साथ जो है हम अगर जाएंगे, हमने अपनी भी फाइट करनी है, PTI की भी फाइट करनी है। देखिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में जब ये लोग चले जाएंगे तो उनके पास एक उनका जो राइट बन जाता है उन रिजर्व सीट्स का जो अपना कोटा जो वो क्लेम करने का। और वो 2018 में भी हमने भी लेट जमा कराई थी, लेकिन हमें भी इलेक्शन कमीशन ने हमारा कोटा हमारे हक की बुनियाद के ऊपर दिया था। लेकिन देयर इज अ लकूना, एक डेट है, आई थिंक गालिबन 22 जनवरी है या समथिंग, उससे पहले आपने जमा करानी थी। वो हो जाएंगे ना जी, अभी तो अगर नहीं जमा कराई हैं
اب بن جاتا ہے نا جی، جب اس پولیٹیکل پارٹی کے پاس لوگ چلے جائیں گے وہ ضمنی جمع کرا سکتے ہیں پرووائڈڈ اگر انہوں نے پہلی جمع کرائی ہو. تو میں نے نہیں پہلے ہم لوگوں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس پریسیڈنٹس موجود ہے کہ ہم نے پہلے جمع نہیں کرائی تھی 2018 میں، اور ہم نے الیکشن کے بعد ہم نے جمع کرائی تھی اور ہمیں ملا تھا بیکاز انہوں نے ہمارا رائٹ مانا تھا. تو اب کوئی چینج تو نہیں ہوا نا لا. بٹ راؤ صاحب، یہ اگر ہم آپ لوگ پہلے ڈسکس کر لیتے ان جماعتوں سے اور ایک کنسنسس کے ساتھ لسٹ جمع کروا دیتے تو آپ کو آج آسانی نہ ہوتی. وائی ڈونٹ یو تھنک اٹ تھرو؟ مختلف فیکٹرز تھے جس کی وجہ سے ڈیلے ہوئے. بیسیکلی پولیٹیکل لیگل ان پٹ جو تھا وہ ہمارا آنا تھا. لیگل ان پٹ آیا، پھر پروز اینڈ کونس دیکھے گئے، آپشنس دیکھے گئے، یہ دیکھا گیا کہ کہاں ہمارے جو چانسز ہیں وہ زیادہ بہتر ہو سکتے ہیں. تو اس کے بعد ہی ہم لوگوں نے جماعت اسلامی انہوں نے تو لسٹ جمع کرائی. جماعت اسلامی کے ساتھ ہماری جو پارٹنرشپ کی تاریخ ہے وہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے فرینکلی. دیکھیے بس آئی ڈونٹ نو، یہ ان کو پتہ ہے، کچھ سوال ان سے ہونا چاہیے. بلکہ ہم وہ پولیٹیکل پارٹی ہے جنہوں نے سراج صاحب کو ان کی سینٹ کی سیٹ بھی دلوائی تھی. آپ کو پتہ ہے لیکن جماعت اسلامی کے جو حافظ صاحب ہیں انہوں نے اپنی سیٹ چھوڑ دی. آپ کا وہ کلیم کہہ رہے ہیں کہ ہے، یہ بھی تو دیکھیں انہوں نے چھوڑی ہے اینڈ اٹس ویری گڈ آف ہیم کہ انہوں نے چھوڑی ہے. لیکن دا پوائنٹ از کہ ہماری پارٹنرشپ کی تاریخ اتنی پروڈکٹیو ان کے ساتھ نہیں رہی ہوئی. سراج صاحب از آن ریکارڈ کہ انہوں نے خاصی بعض دفعہ اسٹرانگ لفظ اور لینگویج جو تھی وہ استعمال کی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے بارے میں اور چیئرمین صاحب کے بارے میں. تو ہم چاہ رہے تھے کہ کوئی سسٹینیبل اتحاد ہو، اور ان کے ساتھ دونوں جماعتوں کے ساتھ ہمارا لانگ اسٹینڈنگ اتحاد موجود ہے. سو ہم جے یو ایف نے بھی بڑی اسٹرانگ ورڈز، جے یو ایف کے ساتھ تو جو مطلب ہم کوئی الیکٹرل الائنس کے لیے تو گئے نہیں ہوئے تھے. باقی جو میں نے آپ کو میرا خیال لاسٹ پروگرام میں نہیں بتایا کہ خان صاحب ایک اور اتحاد چاہتے ہیں، ایک پلیٹ فارم کے اوپر چاہتے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہوں ایکسیپٹ 3 جو لارج پارٹیز ہیں، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم، جو وہ فیل کے جو کہ اس سارے میں شریک ہیں اور یہ ان کی کنسنٹ سے یہ سارا جو کہ الیکٹورل فراڈ کا ہوا ہے. تو وہ ان کے علاوہ وہ چاہتے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی ہوں ایک پلیٹ فارم کے اوپر. اور جب میں ان کو ملنے گیا تھا 5-6 دن ہوئے تو انہوں نے مجھ سے یہ کہا تھا کہ تم یہ کام کرو. اور وہ اس کا جو آبجیکٹیو ہے وہ الیکٹورل الائنسز نہیں ہے، وہ ہے پاکستان میں جمہوری اقدار اور جمہوری کلچر کو فروغ دینا. ہی فیلز اسٹرانگلی فیلز کہ جی ابھی تک یہ جو جمہوری کلچر ہے وہ اتنا ڈیپ سیٹ نہیں ہوا اور ہم نے اس کے اوپر کام کرنا ہے تاکہ جو جمہوریت کی جڑیں ہیں وہ مضبوط ہو. مضبوط So how was it meeting him؟ کتنے عرصے بعد ملاقات ہوئی آپ کی؟ میری کچھ 6.5-7 مہینے کے بعد ہوئی. پہلی دفعہ ملاقات ہوئی جب سے وہ قید میں تھے. What were you expecting? What did you get? Well, I got what I expected. He's a person of a different sort of dimension جو کہ لوگ پہنچ نہیں سکتے. اور یہی اسی لیے جو ان لوگوں نے ان کو وہاں رکھا ہوا ہے ان کی فرسٹریشن کی وجہ بھی یہی ہے. وہ پہلے سے زیادہ ری ایشورڈ ہیں، پہلے سے زیادہ ڈٹرمنڈ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ اس ملک میں ہم نے اس ملک کو اس کی سیلویشن کی طرف لے کے جانا ہے اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ جو عوام کا مینڈیٹ ہے وہ اس پارٹی کو ملے جس کو دیا گیا ہے. اور یہ جس طریقے سے رات کے اندھیرے میں شب خون مارا گیا ہے انہوں نے کہا کہ یہ So he's okay ویسے overall he's well looked after کہہ سکتے ہیں ہم. And obviously prison is a prison. You can't change that reality. لازمی بات ہے، آپ کیپٹیوٹی میں ہیں، آپ ایک آزاد انسان نہیں ہیں تو وہ ایک اپنی جگہ حقیقت ہے. لیکن جس خندہ پیشانی سے اور جس بہادری سے اور جس جذبے کے ساتھ انہوں نے اس 6.5 مہینے کو برداشت کیا ہے اور جس طریقے سے انہوں نے اپنا سارا جو ان کی ڈٹرمنیشن ہے وہ نہ صرف قائم ہے بلکہ اور بڑھی ہے. وہ ایک مطلب ایک انبلیویبل ایسپیکٹ ہے ان کی پرسنالٹی. اوکے، آپ نے یقیناً کیا، ایک بڑا شو کیا، لوگوں نے اپنے فارمز دکھائے، لیکن اوور آل نیشنل اسمبلی پہ تو ہم بار بار بات سن رہے ہیں، پروونشل اسمبلی پہ اتنی آپ بات نہیں کر رہے. نہیں، پروونشل اسمبلی کی بھی ہم نے ساتھ ہی بات کی، این اے کی بھی کی ہے، پی پی کی. کتنی پروونشل اسمبلی ہماری وہاں بھی بہت ساری سیٹیں جی. دیکھیے اگر وہ سیٹیں ہمیں مل جاتی ہیں نا، میرے پاس نمبرز یاد نہیں ہے اس وقت، لیکن وہ سیٹیں مل جاتی ہیں تو ہمیں کسی اور پولیٹیکل پارٹی کی سپورٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے. That's what I'm saying کہ مجھے لگتا ہے کہ ایسا نیشنل اسمبلی کی جیسے آپ نے ہوم ورک کیا ہے ویسے آپ لوگوں نے پروونشل اسمبلی نہیں، پروونشل اسمبلی کا ہوم ورک بھی ہم نے کیا ہوا ہے. لیکن ہمارا اگر آپ یہ کہنا چاہیں کہ جی ہمارا پرنسپل اسٹریس کس کے اوپر ہے اور وہ نیشنل اسمبلی کے اوپر ہے تو شاید ٹو سرٹن ایکسٹینٹ وہ آپ کی بات صحیح ہو. لیکن پیپلز پارٹی جو ہمارا پروونشل اسمبلی کے اوپر، پنجاب پروونشل اسمبلی کے اوپر بھی پورا ہمارا ہوم ورک کمپلیٹ ہے. So you've accepted that Maryam Nawaz is going to be chief minister in Punjab. مریم نواز کی اپنی سیٹ نہیں ہے. مریم نواز lost a seat. پارٹی تو سنگل لارجسٹ جو کچھ بھی ہے، شہباز شریف lost a seat، حمزہ شہباز lost a seat. ہمارے پاس ریکارڈ پڑا ہوا ہے. According to your جی بالکل ہمارے پاس. obviously کوئی فورم ڈیسائیڈ کرے وہ گا، فورم تو ڈیسائیڈ کرے گا، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ڈیسائیڈ لازمی کرے گا. لیکن مریم تو اپنی سیٹ نہیں جیت سکی. نواز شریف صاحب دونوں سیٹیں ہارے ہوئے ہیں. ان کی پولیٹیکل سٹینڈنگ تو یہ ہے
ایک سیٹ تو وہ ہار گئے ہیں وہاں سے، آپ کو پتہ ہے نا، وہ تو اب جو ہزارہ سے انہوں نے لڑی تھی جی وہ تو ہارے ہوئے ہیں. لیکن فارم 45 کے حساب سے آپ لوگ یہ بات کریں، دوسری سائڈ یہ کلیم کر رہی ہے کہ ہمارے پاس بھی فارم 45 لکھائیں ہمیں، لیکن ڈیسائیڈ کہ کون سا ٹھیک ہے کون سا، یہ تو الیکشن کمیشن ہی کرے گا. واٹ ڈو یو تھنک الیکشن کمیشن ول ڈیسائیڈ؟ الیکشن کمیشن کا ایک ڈیپ سیٹ پریجوڈس ہے ہمارے بارے میں، وہ پچھلے 2 سال سے صاف ظاہر ہے. ہمیں جب ہماری حکومت تھی اس وقت سے یہ ظاہر ہے، لازمی بات ہے وہ ہمارے خلاف ایک پارٹی کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں. چیف الیکشن کمشنر جو ہے ایک پارٹی بنا ہوا ہے ہمارے خلاف، جو سارا پروپیگنڈا اور جو سب کچھ اقدامات اٹھائے گئے ہیں اس میں ایک ذاتی طور کے اوپر وہ پارٹی ہے، اس بارے میں کوئی شک نہیں ہے. اس کے باوجود ہم امید کرتے ہیں کہ معاملات جو ہیں، ملک کے معاملات کی نزاکیت کو جانچتے ہوئے وہ ایک اچھا فیصلہ کریں گے، قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کریں گے. بٹ لیٹس سی، تھوڑا سا ہم اگر بیک گراؤنڈ میں چلے جائیں، 2014 میں جو دھاندلی کا جوڈیشل کمیشن بنا تھا، اس نے کہا بائی اینڈ لارج الیکشن واز فری اینڈ فیئر. آپ لوگوں نے کافی اس کے اوپر پہلے ایک پورا دھرنا دیا تھا، پھر رزلٹ آیا، آپ نے اس کو مسترد کر دیا. الیکشن کمیشن پہ بہت کم اعتماد ہے. سو انہی فورم سے آنی ہے آپ کی رپورٹ یا رزلٹ جو بھی، تو آپ مطلب واٹ از یور آپشن؟ دیکھیے بڑی سمپل سی بات ہے، جو کمشنر راولپنڈی نے جو اسٹیٹمنٹ دیا، آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ ٹو نو، اور چیف الیکشن کمشنر کو بھی اس نے کمپلیسٹ قرار دیا ہے. اگر وہ انصاف کے تقاضے پورے کریں گے تو وہ کسی بھی انویسٹیگیشن سے علیحدہ ہو جائیں. اگر الیکشن کمیشن میں کوئی انویسٹیگیشن ہو تو چیف الیکشن کمشنر شوڈ ناٹ بی پارٹ آف دیٹ انویسٹیگیشن. So you trust the commissioner completely? We don't trust the commissioner. Do you know him? آپ ویسے جانتے ہیں؟ I don't trust the commissioner at all. چیف الیکشن کمشنر not at all. میں تو کمشنر صاحب کی بات کر رہی ہوں، راولپنڈی کے. جی راولپنڈی کے کمشنر جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے نا، اس کے اوپر بھی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے. ان کو اریسٹ کیوں کیا گیا ہے؟ انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے نا، جس طریقے سے 9 مئی کے اوپر ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے. ہم کیوں انکوائری سے ڈرتے ہیں؟ اگر یہ لوگ سچ کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم سچ نہیں بول رہے تو کریں، انکوائری کریں، انڈیپینڈنٹ انکوائری کریں. کریڈیبل آفیسرز کس پہ ٹرسٹ ہے؟ بیکاز ابھی کریڈیبل آفیسرز ہیں، بڑے اس ملک میں کریڈیبل آفیسرز ہیں. چیف الیکشن کمشنر از ناٹ اے کریڈیبل آفیسر. He should not be part of the inquiry. اور بہت سے ہیں دیکھے جا سکتے ہیں. مجھے اگر کہیں گے میں 10 لوگ دے دوں گا آپ کو جو کریڈیبل ہیں، جو آپ با کردار لوگ ہیں. رائٹ. سو آج ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل احمد اویس نے کہا کہ NA-130 جس کا ابھی آپ ذکر بھی کر رہے تھے، انہوں نے کہا آر او پر تشدد کیا گیا، وہ بیان دینے کو بھی تیار ہیں. اگر تیار ہیں تو پھر دے دیں وہ بیان. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ بیان دینے کے بعد کیا ہو رہا ہے؟ بتائیے کمشنر کہاں ہیں؟ بٹ Where is the commissioner? I want an answer. Where is the commissioner? Where is the commissioner? But it shows that you are in contact with these people. No, I'm not. I'm asking you, where is he? Do you know where he is? I don't know. I'm asking you. But do you know where this person What happens to such people, you know, after they give a statement of this kind? میرا یہ concern ہے نا. Right. جب وہ سچ بولتے ہیں، جب ضمیر جاگتا ہے کچھ کا، ان کی طرف اگر کوئی اسٹیٹمنٹ ایسی دے تو وہ ضمیر جاگتا ہے. ہماری طرف کہتے ہیں پاگل ہو گئے. Let's say آپ کو نہیں ملتی ریزرو سیٹس، پھر کیا ہوگا؟ کیوں نہیں ملتی؟ میری کنٹینشن ہے یہ، وہ ہمارا حق ہے. کیوں نہیں ملے گی؟ آپ کا سسٹم اس حد تک کرپٹ ہو چکا ہے، اس حد تک ختم ہو چکا ہے کہ ایک جسٹیفائڈ جو کلیم ہے ہمارا وہ بھی آنر نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ رائٹ. آپ نے ملک چلانا ہے، ملک کے اوپر ایک کریڈیبل سسٹم تو رہنے دیں، کچھ تھوڑا بہت تو رہنے دیں اس میں بھرم ہمارا. علی محمد خان جب مل کر آئے بانی چمن سے، انہوں نے کہا کہ فتح مکہ کے ماڈل کی بات کیا. آپ سے بھی کوئی ایسی بات کی انہوں نے؟ نہیں، میرے ساتھ ایسی بات نہیں ہوئی تھی. میرے ساتھ جو بات ہوئی تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہے کہ جی پولیٹیکل جو کلچر ہے، جو ڈیموکریٹک کلچر اور ڈیموکریٹک ٹریڈیشنس کو ہم نے پروموٹ کرنا. بٹ یہ بات صرف علی محمد خان سے ہوئی ہے. علی محمد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ ان سے ذکر کیا. سو یہ پارٹی ممبرز آن بورڈ ود دس؟ وہ ٹھیک ہیں اس بات پہ؟ ان لوگوں کے اوپر کافی زیر اعتاب آئے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں ٹھیک ہے، لیٹس فارگیٹ ایوری تھنگ اینڈ موو آن. دیکھیے ابھی اس کی ساری ڈیٹیلز تو سامنے آنی ہے نا. ایک اگر آپ نے ایک خاکہ پیش کیا ہے تو خاکے کی ڈیٹیلز تو آئیں گی نا بعد میں، اس میں دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے. لیکن ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات انہوں نے کی ہے اور انہوں نے کہا ہے ہم نے آگے بڑھنا ہے، ملک کو آگے لے کے جانا ہے. یہ ان کا بڑا پن ہے، عمران خان صاحب کا بڑا پن ہے کہ ان کے ساتھ جو ناانصافیاں ہوئی ہیں اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بیسس کے اوپر ہم آگے بڑھنا چاہیں گے. ویری امپورٹنٹلی علی زیدی صاحب کو آپ نے دیکھا آن ایئر آئے ہیں. عمران اسماعیل صاحب نے تو کھل کے کہا کہ میں آنا چاہتا ہوں پی ٹی آئی میں. پرائیویٹ میسیجز بھی آ رہے ہیں. کیا پالیسی ہے ان لوگوں کے لیے؟ بڑی کلیئر پالیسی ہے جی. جب ہوا تھا تو انہوں نے ڈیسیشن یہ ہوا تھا کہ جی ان الیکشنز کے لیے کوشش تھی ان کی کہ ہمیں ان کے ٹکٹس ملیں. انہوں نے کہا تھا کہ مطلب مختلف لوگ جو کہ نکلے ہوئے ہیں پارٹی سے، ان کی کوشش تھی.
नाम नहीं लेना चाहूँगा। तो बहुत से लोगों की कोशिश थी, डिसीजन हुआ था जी कि हम इन लोगों को बिल्कुल कंसिडर नहीं करेंगे टिकट एलोकेशन के लिए, सो हमने किसी को नहीं दिया सवाए उस्मान जो कि एक टेक्निकली वो पार्टी से नहीं गया था, उसकी वालदा को हमने टिकट दिया, तो किसी और को नहीं दिया, कंसिडर नहीं करें। अब खान साहब जब इंशाअल्लाह ताला जेल से बाहर निकलेंगे तो इन लोगों के बारे में केस टू केस बेसिस के ऊपर देखेंगे कि किसी ने अगर पार्टी छोड़ी तो किन हालात में छोड़ी, किन प्रेशर्स के अंदर छोड़ी। There is not a clear yes either. Okay. Let me put it this way. What about women? क्योंकि ख़वातीन का मामला शायद थोड़े फ़र्क हो। देखिए ख़वातीन के मामला मतलब इस माशरे में डेफिनेटली डिफरेंट होते हैं। अब देखिए 2-3-4 ख़वातीन हैं, इसी तरह से मर्द भी हैं जो उनके साथ ज़्यादती हुई, जिनके साथ टॉर्चर हुआ सारा कुछ। तो वो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा इतना सा कि जी वो जब खान साहब तशरीफ़ लाएंगे, बाहर निकलेंगे, तो उस वक्त फिर वो फैसला करेंगे इन चीज़ों के बारे में कि क्या करना है और कैसे आगे बढ़ना, अगर बढ़ना है तो। Do you need them? Does PTI need them? No, not at all. Not at all. No. They were a burden on the party. They jumped the ship. हम पार्टी क्रेडिबल पार्टी है, इस वक्त आइडियोलॉग्स बैठे हुए हैं पार्टी में, कमिटेड लोग बैठे हुए हैं, और ये देखिए जो 100 बंदे हमारे इलेक्ट हुए हैं, इसीलिए ये हमारी पार्टी के साथ टिके हुए हैं। वैसे लोग होते तो अभी तक हमारा जहाज खाली हो चुका होता, भाग चुके होते। थैंक यू सो मच रघुवर हसन साहब फॉर गिविंग मी टाइम। हम एक ब्रेक लेते हैं एंड वी विल बी राइट बैक। बैक। इलेक्शन को 10 दिन हो चुके, लेकिन ताहाल हुकूमत साजी का अमल मुकम्मल नहीं हो सका। वज़ारत उज़्मा की कुर्सी के लिए शहबाज शरीफ और उमर अयूब मैदान में आ चुके हैं, लेकिन अददी बर्तरी के बावजूद शहबाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने में कई रुकावटें मौजूद हैं। और ये अददी बर्तरी हम इसलिए कह रहे हैं कि PMLN का अगर इत्तेहाद हम पीपल्स पार्टी के साथ अस्यूम कर लें कि हो चुका है, लेकिन मामलात अभी पूरी तरीके से तय नहीं पाए। आज भी नून लीग और पीपल्स पार्टी के माबैन हुकूमत साजी के हवाले से बातचीत हो रही है। दोनों जमातों के माबैन कई निकात पर इतफाक हो चुका, लेकिन पीपल्स पार्टी ने 3 साल के लिए वज़ारत उज़्मा नून लीग को देने और 2 साल के लिए खुद संभालने वाले फॉर्मूला से इनकार किया, जिसकी वजह से शायद थोड़ा सा डिले नजर आ रहा है। लेट्स वॉच हिम। मुझे कहा गया है कि पहले 3 साल हमें दे दे, आखिरी 2 साल आप वजीर आजम बने। नहीं, मैंने इस बात को मना किया है। मैं इस तरीके से वजीर आजम नहीं बनना चाह रहा हूँ। अगर मैं वजीर आजम बनूंगा तो थत्तों के अवाम, पाकिस्तान के अवाम मुझे मुंतखब करके बनाएंगे। आजकल इल्जामात लगा रहे हैं, मैं उनको कहता हूँ कि मेरे भी शिकायतें हैं। आए अप्रोप्रिएट फोरम पे, आए हमारे साथ बातचीत करके इन शिकायतें को दूर करें। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के माबैन जो निकात पर बातचीत जारी है, उन पर भी एक नजर डाल लेते हैं। मुस्लिम लीग नून के नामजद उम्मीदवार 3 साल के लिए वज़ारत उज़्मा संभालेंगे, जबकि 2 साल के लिए पीपल्स पार्टी वज़ारत उज़्मा संभालेगी। ये बात अभी अंडर कंसिडरेशन है, जो कि बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि वो इस पर राजी नहीं है। पीपल्स पार्टी वफाकी वज़ारतें लेगी और हुकूमत साजी के अमल में पूरी तरह शरीक होगी। इस बात के लिए पीपल्स पार्टी अभी तैयार नहीं है। सदर का ओहदा पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का ओहदा भी पीपल्स पार्टी को मिलेगा। चेयरमैन सेनेट का ओहदा मुस्लिम लीग नून को दिया जाएगा। पंजाब में पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा होगी और 3 महकमे पीपल्स पार्टी को दिए जाएंगे। बलूचिस्तान में दोनों जमातें मिलकर हुकूमत बना सकेंगी और वज़ीर आला बलूचिस्तान पीपल्स पार्टी से होंगे। 4 सूबाई गवर्नर्स की तकर्री का फैसला बाद में किया जाएगा। साथ ही साथ सूबाई हुकूमतों के हवाले से भी मामला तय पा रहे हैं। हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI समझती है कि वो कंफर्टेबल पोजीशन में है। सिंध में पीपल्स पार्टी है। बलूचिस्तान का फॉर्मूला भी तय हो रहा है। और जो सबसे अहम कहा जा सकता है, पंजाब, मरियम नवाज साहिबा वहाँ पे नॉमिनेटेड हैं PMLN की, लेकिन क्या पीपल्स पार्टी वहाँ पर उनके साथ भी शामिल होगी? बहुत सारे मामलात हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नफीसा शाह एंड ऑन अब्बास बपी साहब। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। डॉक्टर साहिबा, अभी तक क्या बातें हतमी तौर पे हम कह सकते हैं कि है? देखें, जब तक बाज़ाब्ता अनाउंसमेंट्स नहीं होती फॉर्मली, तो इस वक्त तो सब क्या सराइयाँ हैं, डायलॉग है। और पीपल्स पार्टी ने इनफैक्ट नो लेस देन चेयरमैन, उन्होंने जो हमारी CC का इजलास हुआ उसके जो अहम नुकात थे वो आवाम के आगे रखे। और फिर कल उनका जो एक शुक्राने वाला एक इवेंट था ठट्ठे में,
وہاں انہوں نے زیادہ وضاحت کی. اگر کچھ اس کے بعد کوئی سوالات اٹھے کہ 3 سال ادھر تو 2 سال ادھر, اس پہ بھی انہوں نے ڈینائی کیا. اور پھر یہاں پر جو لوگ ادھر بڑے بڑے اجتماع کر کے اور انفارچونیٹلی ایمرجنسیز کی بات کر رہے تھے, انفارچونیٹلی مارشل لاء کی بات کر رہے تھے, تو پھر ان کو بھی بہت ضروری تھا کہ ان کو بھی یہ پیغام دینا کہ پاکستان کے عوام جو ہے یہ ہرگز نہیں اجازت دیں گے کہ کوئی بھی بہانہ بنا کے, الیکشن کا بہانہ, ریگنگ کا بہانہ بنا کر اور کوئی ایمرجنسی یا اس قسم کی کوئی بات ہو تو اس قسم کی باتوں کو انہوں نے بالکل ریجیکٹ کیا. لیکن جہاں تک فارمل اناؤنسمنٹس کی بات ہے کہ کون جو ہے یہ اگر کوalition بن رہی ہے تو اس کے کیا نکات ہوں گے, کون سے عہدے کس کے پاس ہوں گے, میں سمجھتی ہوں کہ ابھی تک حتمی کوئی بھی بات نہیں ہے. صرف یہی بات ہے کہ ہم آئینی پوزیشنز میں پیپلز پارٹی اس وقت انٹرسٹڈ ہے, ہم اب اس وقت منسٹریوں میں انٹرسٹڈ نہیں ہے. اور ایک ریزن یہ بھی ہے کہ بھئی ہمارا جو اگر کیبنٹ بنتی ہے تو ہم انٹرسٹڈ ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے منشور جو ہے وہ جو ہم نے عوام کے آگے رکھا, جو ہر صوبے میں گئے, اتنے بڑے اجتماع ہوئے, ہم نے ایک ہمارے چیئرمین صاحب نے جو محنت کی ہے منشور کے اوپر, ایک ویژن دی ہے, نئی سوچ کی بات کی ہے, پھر انہوں نے فلاحی نکات کی 10 نکات کی بات کی ہے, تو وہ کوalition میں تو عمل نہیں ہو سکتا. اور اس کو سٹیئر کریں گے وزیر اعظم جو ہمارے چیئرمین ہیں کینڈیڈیٹ اس کے. تو اس اور پھر ہم یہ بھی ایکنالج کرتے ہیں کہ ہماری جماعت نمبرز میں تیسرے نمبر پر ہے. پہلے نمبر پر انڈیپینڈنٹس ہیں, پی ٹی آئی لیڈ, دوسرے نمبر پر نون ہے, اور یہ دوسرے نمبر پر کیسے آئی اس میں تو آپ پھر وہ بہت سارے بیانات ہیں, میں اس میں ابھی نہیں پڑھنا چاہ رہی, بہت کمپلینٹس ہیں. اور پھر ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے, اور اس حساب سے پھر ہم اس وقت وزیر اعظم میں نہیں ہیں تو پھر کیبنٹ کیسے بنے گی. Were you open to talk to PTI also? کیونکہ یہ کہا گیا. دیکھیں پیپلز پارٹی بالکل اوپن تھی اور ہونا بھی چاہیے. کوئی بھی جماعت جو ہے, سیاست جو میدان ہے پاسبلٹیز کا, اس میں کوئی بھی نہ حرف آخر ہوتا ہے نہ اس میں ریجڈ پوزیشن ہوتی ہے. انفارچونیٹلی اس وقت جو ایک جماعت ہے جس کی نے عجیب و غریب جس کی سیاست رہی ہے, اور پھر وہ کہتے ہیں نہیں اس سے بات ہو سکتی ہے لیکن اس سے بات نہیں ہو سکتی, پھر اس میں آپ کے آپشنز جو ہیں وہ لمیٹڈ ہو جاتے ہیں. اگر پی ٹی آئی بھی اوپن ہوتی ڈائیلاگ کی, جتنی پیپلز پارٹی ہے جتنی نون ہے, تو شاید ایک اچھا کمبینیشن بن جاتا اور اس ملک کے لیے وہ بہتر رہتا. لیکن پی ٹی آئی نے اپنی پریفرنسز جو ہیں وہ بتا دی ہیں کہ وہ ان سے بات کریں گے اور ان سے بات نہیں کریں گے. تو جب انہوں نے دروازے بند کیے ہوئے ہیں تو اس پہ پھر ڈائیلاگ کیسے ہو سکتا ہے. تو پھر ہمارے پاس آپشنز تو یہی ہیں نون. ٹھیک, تھینک یو میم. سو سینیٹر آن عباس بپی صاحب, نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں مذاکرات جاری ہیں. آپ نے ڈاکٹر صاحبہ کی بات سن لی, اس سے پہلے بھی یہ بات ہو چکی ہے. کیونکہ آپ لوگوں نے دروازہ بند کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ مذاکرات کا, سو اب اٹس ڈیسائیڈڈ کہ وفاق میں آپ اپوزیشن بینچز میں بیٹھ رہے ہیں, اور پنجاب میں بھی آج پھر آپ کے ایک بیکڈ کینڈیڈیٹ چلے گئے ہیں پی ایم ایل این میں, اس سے پہلے بھی جا چکے ہیں. سو لگ رہا ہے کہ پنجاب میں بھی آبویسلی آپ اپوزیشن بینچز میں ہی جا رہے ہیں, لیکن اناؤنسمنٹ آپ روز کرتے ہیں کہ ہم حکومت بنا رہے ہیں, ایسا کیوں ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بھی آپ کے سوال کے 3 ٹوٹل زاویے تھے, میں تینوں کو کور کروں. پہلے تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ پی ٹی آئی شاید کچھ جماعتوں سے ڈائیلاگ نہیں کرنا چاہتی, اس پہ میں تھوڑا بریف کر دوں. ایک پرنسپل ایک بندے کا سٹینڈ ہوتا ہے اور ہر پارٹی کا اپنا سٹانس ہوتا ہے. ہماری پارٹی کا یہ جو مینڈیٹ تھا وہ عوام سے جو لے کے آئے تھے وہ ان 3 جماعتوں کے خلاف مینڈیٹ تھا. جب ہم عوام میں گئے تھے تو ہم نے ان کے خلاف ایک گفتگو تھی, ایک نیریٹو بنایا اپنا, اور عوام نے اس کو پسند نہیں کیا, اور عوام نے جو ہمیں ووٹ دیے وہ ہمارے لیے, اور کچھ ان جماعتوں جو پاکستان پہ حکومت کرتی ہیں ان کے اختلاف میں بھی ہمیں دیا. سو کم از کم آپ تحریک انصاف سے ایکسپیکٹ مت کیجیے گا کہ ہم نعروں میں, تقریروں میں, گفتگو میں, سوشل میڈیا پہ ایک 3 پولیٹیکل جماعتوں کے خلاف جو ہم نے بات کی ہو وہ الیکشن ڈیٹ تک تو ٹھیک تھا, لیکن 9 فروری اس سے ہم اچانک یو ٹرن لینا شروع کر دیں, اور پھر جن کو ہم نے گالیاں نکالی ہوں ان کے ساتھ ہٹانا بیٹھنا شروع کر دیں. اگر اجازت دیں, میں آپ کی بات میں مخل نہیں ہو رہی, صرف ایک سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں, اگر اجازت دے دیں. خیبر پختونخوا میں کیا مینڈیٹ آپ کو جے یو آئی ایف کے خلاف نہیں ملا؟ پھر جب آپ جے یو آئی ایف سے بات کر سکتے ہیں تو پھر پیپلز پارٹی سے بات کرنے میں کیا حرج ہے؟
मैं अगर आपको मैं ये चौथा हो जाएगा मैं अपनी बात मुकम्मल करके जी जरूर। तो हमारे लिए बहुत मुश्किल था कि जिनसे मैंडेट लेके आए हो उनके खिलाफ 8 फरवरी के बाद नैरेटिव चेंज करे और फिर सो कम अज कम प्रिंसिपल पे कॉम्प्रोमाइज करना तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए थोड़ा मुश्किल है। नंबर 2, आपने कहा जी नून लीग, आपको पता होना चाहिए, होना चाहिए, अब तक तकरीबन कोई 6-8 टू बी वेरी प्रिसाइज 8 हमारे MPAs जो हमारे टैग ये थे वो इस वक्त तहरीक इंसाफ को छोड़ के नून लीग में शामिल हो चुके। कोई क्यों नहीं? आपने जब वोट मांगा, आप इमरान खान की फोटो दिखाई, आपने PTI का नजरिया दिखाया, लोगों ने आपकी शक्ल पे नहीं इमरान खान को वोट दिया। अब वो जो लोग यहाँ से छोड़ के जा रहे हैं नोइंगली कि पब्लिक प्रेशर आएगा, कल को हरी में दिखाओगे, नहीं बचेंगे, एक एथिकल वैल्यू डिस्टॉर्ट होगी, फिर जा रहे हैं जस्ट बिकॉज दे हैव बीन पिक्ड अप और उन्होंने जाके नून लीग की गिराना शुरू कर दिया। सो अब ये नंबर गिरना शुरू हो गया। हैविंग सेड दैट, आप दूसरा सवाल पूछा नेशनल असेंबली पे, हमारा क्लेम है कि हमारी 180 सीटें थी, अब उसको गिरते गिराते शॉर्टकट ट्रेनिंग करने के बाद 93 आ चुकी। वी आर स्टिल द सिंगल लार्जेस्ट पार्टी। आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ज्वाइन करने के बाद इंशाल्लाह हम 20 से 25 रिजर्व सीटें भी ले लेंगे, नंबर विल कम 150, 115 हमारी नेशनल असेंबली की सीट्स हो जाएगी। इस वक्त जो एक मैथ्स की फिगर नजर आ रही है, अगर पीपल्स पार्टी नून लीग जाती है, हम एक टफ कंपटीशन जरूर देंगे। उमर अयूब साहब हमारे वजारत में कैंडिडेट होंगे और साथ साथ अपना जो मैंडेट चोरी उसकी आवाज भी बुलंद करेंगे। जीत गए तो ना जीते, हम एक स्ट्रॉन्ग ऑपोजिशन के तौर पे पार्लियामेंट में अपने लीडर खान साहब और तहरीक इंसाफ के बाकी तमाम असीरान जो हमारी लीडरशिप है उसके लिए आवाज बुलंद करते रहेंगे। राइट, और साहब मुझे एक ब्रेक पे जाना चाहिए, विल टेक अ ब्रेक एंड विल बी राइट बैक। एंड वेलकम बैक। एक जानिब हुकूमत साजी का महला जारी है तो दूसरी जानिब इलेक्शन में धांधली के हवाले से हर रोज़ नए इंकशाफात सामने नजर आ रहे हैं। 2 दिन कबल जो एक बॉम्ब शेल था वो रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत चट्टा के इल्ज़ामात का था, जरा देखिए। ज़ाब्तियाँ तो छोटा लफ्ज़ है, जो यहाँ पे हुआ है कि जो लोग आज़ाद उम्मीदवार 70-70, 80-80 हज़ार की लीड से जीत रहे थे, हमने उनको हरवाया है और उनके ऊपर जाली मोहरें लगा के सबको हरवाया। मैं ये सारी इस गलत कारी की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले रहा हूँ और साथ आपको बता रहा हूँ कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है जो वो भी इस काम में पूरे शरीक। एंड वेलकम बैक। डॉक्टर साहबा, पीर पगाड़ा साहब का आपने जिक्र भी किया, अभी जो GTA की एक पूरी प्रोटेस्ट हुई थी, उन्होंने कहा कि हमें 3 माह पहले ही पता चल गया था कि इंतखाबात बिक चुके हैं, पैसे दिए जा चुके हैं, और ये इल्ज़ाम अब तकरीबन हर तरफ से लग रहे हैं, माइनस PMLN एंड माइनस पीपल्स पार्टी, तकरीबन तमाम जमातें ही ये बात कह रही हैं। क्या कोई जुडिशल कमीशन होना चाहिए, कोई इंक्वायरी होनी चाहिए? व्हाट डू यू सजेस्ट? देखिए, एक तरफ आपने देखा ये इलेक्शंस कैसे बिकते हैं, ये कौन सी नई साइंस या आर्ट्स है, ये कौन सी नई थ्योरी है। देखिए, एक तरफ हमने देखा ये PTI लेड इंडिपेंडेंस कैसे आ गए और क्या कुछ नहीं हुआ डिस्करेज करने के लिए, लेकिन वो आ गए क्योंकि अवाम की चॉइस थी। पीपल्स पार्टी का मुझे बताएं कि जो भी मुखालिफ है इस वक्त, वो पीर पगाड़ो हो या कोई और हो जो कंप्लेन कर रहा है, अगर PTI ने अपनी सारी थ्योरी बेस की है फॉर्म 45, जो एक टेक्निकल बात है, वो कह रहे हैं हमारे नंबर्स गिनती में हैं जिसमें सही सबके सिग्नेचर्स हैं, ठीक है, और वो टेक्निकल बात करके वो आगे जाएंगे इलेक्शन कमीशन के पास व्हेन दे हैव। मुझे बताएं, पीर पगाड़ा साहब ने जो तकरीर की उसमें कौन सी स्पेसिफिक बात की कि कौन सी सीट पर क्या मसला हुआ था, किसने धांधली की, उनके पास सबूत क्या है। अब जनरल आपने देखा कि उनकी बातों में कोई भी और एक अलार्मिंग पोजीशन उन्होंने एक की, मायूसी की बात उन्होंने की, उन्होंने बात मार्शल लॉज की, इमरजेंसी की, और बाकी उनकी बात में ये बिक चुकी है या ये हो चुकी है। मुझे बताएं, मेरे हर बंदा अपने अपने इलेक्शंस की बात करता है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि हमारे भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हमारे भी फॉर्म्स अलग हैं 45, 47 से, तो बिलावल भुट्टो भी कह चुके हैं। देखिए, वो हमने ये स्पेसिफिकली कहा है कराची के कॉन्टेक्स्ट में कि हमें ये एविडेंस है और हम वो अप्रोप्रिएट फोरम्स पर लेके जाएंगे जहां ये मिसमैच है, जहां किसी को मदद की गई है, फिर वो किस लेवल पर है, RO लेवल पर हो, लोकल
कैंडिडेट्स ने खुद किया हो, लेकिन इस किस्म की बेज़ाब्तगियाँ हो या धांधली हो, ये इसकी हमारे पास कंप्लेंट्स हैं और हमने वो मुख्तलिफ फॉरम्स पर उसको रेज़ किया और लेके जाएंगे, लेकिन बहुत स्पेसिफिक है। फॉर एवरी इलेक्शन आपको स्पेसिफिक मुझे बताएं कि इतना बड़ा उन्होंने इज्तिमा इकट्ठा किया जिसमें ज़्यादा हुर जमात के लोग थे। यू कुड टेल फ्रॉम द वे दे वर ड्रेस्ड कि ये जमात के लोग हैं, एक हुर जमात के लोग थे। और उनको जब एड्रेस किया गया तो एक तो खान साहब की तारीफ कर दी, चले वो ठीक है, वो अगर एलाई कर रहे हैं वो उनका अपना एक ओपिनियन है, लेकिन जहां तक इलेक्शन में रिगिंग की बात है, जो एलिगेशन है, एक सीट पर भी इनके किसी भी कैंडिडेट ने आकर ये नहीं कहा कि इनके पास रिजल्ट जो है वो ये है और बाकी रिजल्ट दूसरा है। कहीं भी आपने कोई भी एक कैंडिडेट का मुझे नाम बता दें, लेकिन ये कहना कि बस ये बिक चुका है और वो बिक चुका है, उसका एविडेंस आप लेके आए, कहाँ बिक चुका है, ये तो अजीब नई किस्म की थ्योरी है। और देखें इलेक्शन के डायनामिक, जैसे मैंने कहा कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट क्या था पंजाब में और हुआ क्या, कि कितने सारे इंडिपेंडेंट्स आ गए। यू कैन नॉट, आप इलेक्शन का जो फ्लो है वो कोई रोक नहीं सकता। लोग आके और फिर एक ट्रांसपेरेंट तरीके से ऑब्जर्वर्स जहां कहां गए हैं, सिंध में गए हैं, मीडिया थी, मुझे बताएं कि कितने आपके मीडिया के लोग माइक ले लेकर, मेरे हलके में 3 लोग आए थे और 3 लोगों ने माइक ले लेकर पूछा कि भाई किसको वोट करेंगे, तो 70% वहां पर ही पीपल्स पार्टी कह रहे थे, किसी ने जीडीए का नाम नहीं लिया। राइट। तो ये ऐसी बातें करना जिसमें कोई स्पेसिफिसिटी ना हो, तो ये बहुत अफसोसनाक है और लोगों को, अपने लोगों को उन्होंने मायूस किया है। ठीक। तो ये और इसका अच्छा जवाब दिया कल हमारे चेयरमैन ने जब उन्होंने तकारीर की। राइट। सो सेनेटर ऑन, जीडीएस सड़कों पर है, 16 फरवरी को एहतजाज किया, कल फिर धरना देने जा रहे हैं, क्या पीटीआई भी साथ देगी उनका? जेयूआईएफ ने भी कहा है कि वो सड़कों पे आएंगे। अच्छा देखिए, जीडीए हमारे साथ अलायंस में इस दफा नहीं थी। पिछली दफा हमारा एक अलायंस था उनके साथ, इस दफा हमारे साथ अलायंस में नहीं थी। तो अपना इलेक्शन लड़े, उनका अपना एक मैनिफेस्टो है और अपना एक नैरेटिव है। धांधली जहां पे हुई हमें उन डिटेल्स का नहीं अंदाजा, लेकिन हमारा एक बयानिया जरूर है कि पूरे पाकिस्तान में कहीं ना कहीं सिस्टम किसी को इनकरेज कर रहा था। अब इंटीरियर सिंध में मैंने जैसे कहा हमारे स्टेक्स कम है और मैं इस चीज को मानता हूं, जैसे साउथ बलोचिस्तान में हमारे स्टेक्स कम है, उसी तरह इंटीरियर सिंध में भी हमारे। हम कराची की बात जरूर कर रहे हैं कि कराची में 18 सीटें और पीपल्स पार्टी यकीनन हमारे इस बयानी के साथ खड़ी है, और अगर वो इंटीरियर सिंध में समझती है कि वहां उनका वोट है, तो फिर कराची में वो कैसे कह रहे हैं कि वहां एमक्यू की बात जो है। अगेन मुझे माजरत कर चाहती हूँ, लेकिन फिर तो आपने खुद ही बता दिया कि आपका अलायंस हो सकता है, आप लोगों की स्टेक्स जो हैं वो कई जगह पे कंबाइंड है। मैंने अर्ज ये किया, उनके तो खैर सारे उम्मीदवार हार गए ना, अलायंस तब होता अगर उम्मीदवार जीत के आ जाते। सो इलेक्शन का अलायंस हमारा उनके साथ नहीं था। हमारा पॉइंट स्पेसिफिक प्लेसेस पे, एमक्यूएम ये एक जमात है जिसको कराची में 18 सीटें तोहफे में दी गई। इनकी एक सीट कराची में नहीं बनती थी, यानी कि 1.5 लाख का वोट फर्क, सिर्फ लाख इधर से उठा के इधर लगाने का जो कॉन्सेप्ट है, ये तो माइंड बॉगलिंग हो गया। पाकिस्तान की तारीख में 5-10 हजार वोट हर इलेक्शन में डालता है, 1-1 लाख वोट इधर उधर करने की जो कहानी है वो कराची में हुई है, वो लाहौर में हुई है, वो सियालकोट में हुई है, वो पिंडी में। अब ये चट्टा साहब का जो बयान है, यकीन जानिए मैं उसको सलाम पेश करता हूँ। वो एक बहादुर आदमी है जो अपनी जमीर की आवाज पे निकल आया। अब उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक एफआईआर दर्ज की जिसमें हमारे 4 अदर जो लीडरान है पार्टी के, उनको नॉमिनेट कर दिया कि उसने इश्तिहाल जिनका उससे कोई लेना देना नहीं है। उसने ये कहा मैं इंतजामी सबरा हूं, मैंने 4 आरओज जो कि डिप्टी कमिश्नर्स हैं जिसको वो रिपोर्ट करते हैं, उनको मजबूर किया कि आप पार्टी जो है ना वो ये 70-70 हजार से वोटों से हराएं, बजाय ये कि उनके खिलाफ कार्य वो तोते बिठा दिए 4 आरओज डिप्टी कमिश्नर। नहीं जी, हमें किसी का प्रेशर नहीं, और उस गरीब को उठा के गिरफ्तार करके कहीं डाल दिया, उसके घर पे छापे मारे जा रहे हैं, वो पता नहीं किधर रखवाए। अगर उसकी कोई एलिगेशन गलत है, मैं समझता हूँ सारे गलत है, कहाँ का कहाँ जा चुका होगा, फिर बैठा बयान दे रहा होगा कि शायद मेरा पीटीए से कोई ताल्लुक नहीं है। द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक कि अगर कोई एलिगेशन है, व्हाई डू इन्वेस्टिगेट? मैंने जैसे कहा कि अगर फजल रहमान साहब की कोई इतराज है तो हम उस पर अपने आप को पेश करने को तैयार है, लेकिन अगर आप हमारे एतराज को ट्रिब्यूनल में ले जाएंगे और 4-4 साल लाइन में लगेंगे, ऐसी हुकूमत जो इस नतीजे में आएगी उसके पास एथिकल वैल्यू क्या होगी? वो इस गवर्नमेंट इस मुल्क पे कैसे डोमिनेट करके हुकूमत करेगी? मैं यहाँ पे बहुत शदीद परेशान हूँ उस पर। राइट। डॉक्टर नफीसा, अभी आपने बड़ी डिटेल में बताया, और पीपल्स पार्टी का तो रहा है हमेशा से मंशूर के प्रो डेमोक्रेसी हैं आप, लेकिन इलेक्शन के बाद हमें कमो पेश वही सेटअप नजर आ रहा है। मे बी मौलाना फजल रहमान मे बी साथ ना हो, मे बी अख्तर मेंगल साथ ना हो, बट इट इज़ गोइंग टू बी PDM 2
جس کے بارے میں جو ایک سروے آیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی جو رجیم ہے اس میں ڈیموکریسی کی ویلیوز کم ہوتی ہوئی نظر آئی ہیں، اور خاص طور پہ انہوں نے ذکر کیا ہے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کا. ڈو یو تھنک کہ یہ بالکل ایک ڈیموکریٹک قسم کا الائنس سامنے آتا ہے؟ دیکھیں ابھی اون صاحب نے یہ بات کی کہ ایتھکس کی بات کی کہ ایتھیکل ویلیوز پہ فاؤنڈیشن نہیں ہوگا اس حکومت کا. تو اگر ان کا ایتھیکل ہے تو بنائے نا حکومت. کبھی بھی نہ ہر جماعت نے ہر لیڈر نے کہا ہے کبھی آپ کے نمبرز ہیں آپ بنائیں، آپ الائنس بلڈنگ کریں، آپ بنائیں اگر آپ کے پاس نمبرز ہیں. اگر آپ کے پاس وہ ایتھکس ہے، 2018 کا بھی ایگزامپل ہمارے پاس ہے کہ وہاں کیسی الیکشن ہوئی تھی، لیکن اگر آپ کہتے ہیں اور آپ کے پاس نمبرز ہیں تو آپ حکومت بنائیں. لیکن یہ کہنا کہ آپ بھی نہ بنائیں اور کسی اور کو بھی نہ بننے دیں، اور پھر مظاہروں کی دیکھیں یہ مظاہرے اور مہازارائی ایٹ لیسٹ ایک لیسن تو پی ٹی آئی کو لرن کرنا چاہیے. اور مہازارائی اور مظاہروں اور دھرنوں سے آپ امن خراب کر سکتے ہیں، ملک کا نقصان کر سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے آبجیکٹیوز اگر ہیں آپ کے وہ اچیو نہیں ہو سکتے. آپ کے آبجیکٹیوز اچیو ہوں گے جو جمہوری قدریں ہیں، روڈ میپ ہے، آپ الیکشنز کا انتظار کریں، آپ اپنی کولیشن بلڈنگ کریں، آپ اپوزیشن میں جائیں. اب مجھے بتائیں جو انہوں نے 2 حکومتیں ڈیزالو کی اس سے فائدہ ہوا ملک کو یا ان کی پارٹی کو، یا نقصان ہوا؟ یا انہوں نے اپوزیشن میں لاسٹ ٹائم نہیں بیٹھے تو اس میں نقصان کس کا؟ میم اگر ان کی حکومت ڈیزالو ہوئی اس وقت ان کے پرائم منسٹر کے خلاف ویو این سی آئی، اس سے فائدہ ہوا یا نقصان ہوا؟ ہم سیاست جو ہم سیاست کریں تو سیاست میں ریسٹرینٹس بھی ہونے چاہیے. ہمیں اپنی لمٹس کا پتہ ہونا چاہیے کہ اگر ہمیں سیاست کرنی ہے تو آگے کیسے بڑھنا ہے، ڈاکٹر صاحبہ اور ایسا نہ ہو کہ یہ کہتے ہیں نا ٹو تھرو دی بیبی ود دی باتھ واٹر، یہ والی سیاست تو نہیں ہونی چاہیے. پوسٹ مولانا فضل الرحمان اسٹیٹمنٹ، ڈو یو تھنک کہ ویو این سی واز کمپلیٹلی ڈیموکریٹک؟ دیکھیں اب یہ مولانا صاحب جو ہے وہ چیئر تھے پی ڈی ایم کے، اور فیصلے جو ہیں یہ ساری کانشیس فیصلے ہر لیول پر ہوئے اور اس فیصلے سازی میں وہ بھی تھے. تو کسی اور نے ان کی بات کو انڈورس نہیں کیا ہے. یہ خود اکیلے اگر بول رہے ہیں تو پھر سب سے پہلے ان کو کٹہرے میں کھڑا ہونا چاہیے کہ آپ نے اگر ایسی بات تھی تو آپ نے پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس میں آپ کیوں سو یو آر سیئنگ کہ اگر ایسی کوئی بات تھی تو پارلیمنٹ کے اندر ہوا ہے، ڈیل کر لی اور ووٹ کسی آف کو نو پتہ نہیں تھا. کانفیڈنس تو پارلیمنٹ کے اندر ہوا ہے اور وہ نمبر گیم تھی. تو خان صاحب کے پاس نمبرز کیوں؟ اور یہ صرف یہ پلیز یہ بھی آپ نوٹ کریں کہ خان صاحب جب یہ جمہوریت کی اس وقت بات ہو رہی ہے، کتنے بلز انہوں نے جو پارلیمانی اصول ہیں اس کے تحت پاس کروائے، کتنے آرڈیننسز آئے. یہ کیسی بیسکلی میں اس پارلیمنٹ میں تھی اور ہم یہی بات کرتے تھے کہ جس طریقے سے پارلیمنٹ کو چلایا جا رہا ہے اس کے پریسیڈنٹس نہیں ہیں. بٹ لیٹ می ٹیل یو پاکستان 2008 سے لے کر ہائیبرڈ نظام 2022 تک 2008 سے لے کر لیٹ دس سنک ان 2022 تک ڈیموکریسی انڈیکس میں ہائیبرڈ رجیم میں رہا ہے، لیکن 2022 سے 2023 کے درمیان ایک سال میں ہائیبرڈ رجیم سے یہ نکل گیا ہے اور آمرانہ رجیم میں چلا گیا ہے. رینک 107 سے 118 پر چلا گیا ہے. سو دس از آلسو تھاٹ ٹو پوائنٹر. سینیٹر صاحب واٹ از یور آنسر ٹو دیٹ؟ اچھا، میں ویسے ڈاکٹر صاحب نے جیسے فرمایا کہ اگر ہم پہ یہ الزام ہے کہ 2018 میں انڈیپینڈنس کے ساتھ، دیکھیں اس وقت جو انڈیپینڈنٹس تھے وہ انڈیپینڈنٹس تھے اور وی ور دا سنگل لارجسٹ پارٹی. ہماری 135 نشستیں تھی جو سب سے بڑی جماعت تھی اور ہم نے انڈیپینڈنس ایک آٹومیٹکلی ہوتا ہے. I think PMLN was the single largest party at that time. ایک نمبر زیادہ تھا ان کا. نا ڈاکٹر صاحبہ یو آر گیٹنگ اٹ فریبی بھی ڈاکٹر گیٹنگ رانگ. ہماری 135 سیٹیں تھی، دے ہیڈ 80 کے نمبر سے. پیپلز پارٹی نمبر 3 پہ 55. ہم پنجاب کی بات کریں، پنجاب کی بات کریں. میں پنجاب کی بات نہیں کر رہا، میں فیڈرل کی بات کر رہا ہوں. اگر آپ صوبوں کی بات کریں میں ان کے نمبرز بعد میں فیڈرل کی بات کر رہا ہوں. سو ہم لارجسٹ تھے، ہم نے وہاں حکومت بنا لی. اب یہ جو ابھی آپ نے انڈیکس کی بات کی ہے یہ بہت اٹس ویری ویئرڈ ٹو انڈرسٹینڈ. وہ ٹیک اویز کیا ہیں؟ انہوں نے کہا کہ یا پاکستان میں جو الیکشن کا ٹائم ہے وہ جان بوجھ کے ڈیلے کیا گیا
تاکہ عوام کی جو نمائندگی کا حق ہے اس کو سائڈ پہ رکھا جائے. دوسرا پوائنٹ انہیں دیا تھا کہ پاکستان کی جو سب سے پاپولر جماعت ہے اس کو الیکشن کمپین کرنے کا موقع نہیں دیا جا رہا, تمام لیڈرشپ کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے, اور وہ جو لوگوں کی سے ہے اس کو بھی سپیس نہیں دی جا رہی. یہ 3-4 ٹیک اویز اس میں لکھے ہوئے جس کی وجہ سے پاکستان کو امن. اب ہوگا کیا اس کی وجہ سے پاکستان IMF میں جب جائے گا, ٹرسٹ می یہ ووٹ بمپی رائڈ ہونی جو کسی نے نہیں سوچی. آپ کے انٹرسٹ ریٹ اب اس ریٹ پہ آپ کو نہیں ملیں گے. انٹرنیشنل ڈونرز آپ کے ساتھ جو کریں گے they'll have a lot of fun. یہ جو لوگ حکومت کرنے کا خواب سوچ رہے ہیں, we can only hope for the best. وقت ہمارا ختم ہو رہا ہے, so میں I have to wrap it up. sorry آپ کی بات میں مخل ہوئی ہوں, لیکن I have to wrap it up. یقیناً جو انڈیکس ہے وہ پاکستان کے لیے الارمنگ ہے. IMF کا معاملہ نظر آ رہا ہے سامنے, بہت سارے چیلنجز ہیں, اس لیے حکومت سازی میں اب تیزی نظر آنی چاہیے. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.